إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثم مبينا گزشتہ جمعے اللہ تعالیٰ کی مخلوقات کو بالخصوص انسان کو اور انسانوں میں سے مسلمانوں کو اور مسلمانوں میں سے بالخصوص نیک متقی اور پرہیزگار بندوں کو اذیت پہنچانے کی حرمت اور ممانعت کا ذکر ہو رہا تھا. آج انشاءاللہ اذیت کی چند شکلوں اور صورتوں کا ذکر کریں گے. کسی کو اذیت اور تکلیف پہنچانا ایک نہایت ہی شدید اور سنگین جرم ہے. اس کی سنگینی قرآن و حدیث میں مختلف مقامات پر اور مختلف انداز اور مختلف پیرایوں میں بیان ہوئی ہے، جس کا تذکرہ گزشتہ خطبات میں بھی ہوا اور جس کا ایک انداز یہ بھی ہے، جیسے کہ حدیث میں ہے، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رأيت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یطوف بالکعبہ ویقول، میں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ کا، بیت اللہ کا طواف کر رہے ہیں اور ساتھ اسے مخاطب کر کے فرما رہے ہیں، ما اطیبک و ما اطیب ریحک. بیت اللہ کو، کعبہ کو مخاطب کر کے فرماتے ہیں کہ تو کتنا ہی اچھا ہے اور تیری خوشبو کتنی ہی اچھی ہے. ما اعظمک و اعظم حرمتک، تو کتنا ہی عظیم ہے، کتنا عظمت والا ہے اور تیری حرمت، تیرا تقدس کتنا عظیم ہے. والذی نفس محمد بیدہ، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، لحرمت المؤمن اعظم عند اللہ حرمت منک، ایک مسلمان کی عزت و حرمت اور اس کی شان اللہ کے ہاں تیری اس عزت اور حرمت سے کہیں زیادہ ہے. مالی ہی ودمی ہی وانہ ظنبہ الا خیرہ، اللہ کے ہاں اس کے مال کی حرمت ہے، اس کے خون کی حرمت اور تقدس ہے، اور یہ کہ ہم اس کے بارے میں حسن ظن سے کام لیں. گویا کہ مسلمان کے بارے میں اس سے متعلق بدگمانی کو بھی حرام قرار دیا ہے اور اس کی عزت کے منافی قرار دیا ہے. اور اذیت مسلم کی سنگینی ایک اور انداز میں یوں بیان ہوئی، حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا،
لزوال الدنيا أهون عند الله من قتل رجل مسلم. کہ پوری دنیا کا ختم ہو جانا، تباہ و برباد ہو جانا کسی مسلمان کے قتل کی نسبت بہت ہلکی اور معمولی بات ہے. تو اللہ تعالیٰ کی مخلوقات کو، بالخصوص کسی مسلمان کو اذیت اور تکلیف پہنچانا یقیناً ایک سنگین جرم ہے. اذیت کے حوالے سے اسلام کی تعلیمات بہت واضح ہیں، بہت سخت ہیں اور کامل اور شامل ہیں. پہلے تو کسی کو اذیت پہنچانا کسی سچے مسلمان سے اس کی توقع ہی نہیں کی جا سکتی، کیونکہ یہ کسی مسلمان کی شایان شان نہیں ہے، اس کو زیب نہیں دیتا، یہ کسی مسلمان کی صفات اور اخلاق میں سے نہیں ہے کہ وہ کسی کو تکلیف پہنچائے، چاہے وہ تکلیف جسمانی ہو یا ذہنی ہو. ایک مسلمان کے اسلام کا تقاضا یہ ہے کہ اس کے شر سے لوگ محفوظ رہیں، جیسا کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده، مسلمان وہ ہے جس کے زبان اور جس کے ہاتھ سے دوسرے لوگ محفوظ رہیں. اور ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لیس المسلم بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش والبذیء، کہ مسلمان تانے دینے والا نہیں ہوتا، لعنتیں بھیجنے والا نہیں ہوتا، فحش گوئی کرنے والا نہیں ہوتا، بد اخلاق اور بد زبان نہیں ہوتا. یہ سب مانوی اذیت کی چند شکلیں ہیں، اور مانوی اذیت زبان سے اور اشاروں و کنایوں سے ہوتی ہے. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ کسی مسلمان سے اصلاً اس بات کی توقع نہیں کی جانی چاہیے کہ وہ کسی کو اذیت پہنچائے. دوسری بات یہ ہے کہ اسلام مسلمانوں کو اذیت سے منع کرنے کے ساتھ ساتھ لوگوں کی خیرخواہی، ان کے بھلائی کی ترغیب دیتا ہے، اس کی تاکید کرتا ہے. جیسا کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا عرضت علی اعمال امتی حسنوها وسیئوها، کہ مجھ پر میری امت کے اچھے برے سب اعمال پیش کیے گئے، مجھے دکھلائے گئے، بتلایا گیا. قال فوجدت فی محاسن اعمالها الاذى یمات عن الطریق، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ میری امت کے جو اچھے اعمال ہیں اس میں سے ایک چیز میں نے یہ بھی دیکھی، ایک چیز یہ بھی پائی کہ کوئی تکلیف دے، کسی تکلیف دے چیز کو راستے سے ہٹا دینا. اور تیسری بات یہ کہ اسلام مسلمانوں کو اذیت دینے کے خطرناک نتائج سے اور انجام سے خبردار کرتا ہے، جیسا کہ متعدد آیات و احادیث سے واضح ہے. اسلام یوں تو تمام مخلوقات کو اذیت دینے سے منع کرتا ہے، وہ انسان ہوں یا حیوان ہوں، مسلم ہوں یا کافر ہوں، سب کو تکلیف دینے سے منع کرتا ہے. مگر چونکہ اس وقت بات اذیت مسلم کی ہو رہی ہے کہ مسلمان کو اذیت دینا کیسا ہے، اس لیے اذیت مسلم کے حوالے سے بات کرتے ہیں. اسلام کسی مسلمان کی جسمانی یا ذہنی اذیت کو کس شدت سے اور سنگینی سے منع کرتا ہے، اس کا ایک انداز ملاحظہ کیجئے کہ کسی مسلمان کی دل آزاری، چاہے وہ معاشرے میں کسی بھی لحاظ سے کمزور ہو، غریب ہو، اسلام اس کی بھی دل آزاری کو، اس کو تکلیف پہنچانے کو منع کرتا ہے. جیسا کہ واقعہ ہے کہ ان ابو سفیان اتى على سلمان وصہیب وبلال فی نفر، کہ ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ابھی تک مسلمان نہیں ہوئے تھے، ایک جگہ پر کچھ صحابہ بیٹھے ہوئے تھے جن میں حضرت بلال، حضرت صہیب اور حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے.
उनके पास से गुजरा। उस वक्त सुलह हुदैबिया के बाद एक वक्ती जंगबंदी हुई थी। उन सहाबा इकराम ने जो गरीब किस्म के सहाबा इकराम थे, हज़रत बिलाल, हज़रत सुहैब और हज़रत सलमान वगैरह रज़ी अल्लाह अन्हु, فقالوا والله ما أخذت سيوف الله من عنق عدو الله ما أخذها، اللہ کی قسم اللہ کی تلواروں نے دشمن کی گردن سے اپنا حق نہیں لیا، یعنی یہ اللہ کا دشمن زمین پر چل رہا ہے، ہمارے سامنے سے گزر رہا ہے اور اللہ کی تلواریں خاموش ہیں، کچھ کر نہیں سکتے کیونکہ صلح ہو چکی ہے، صلح حدیبیہ ہے، عارضی جنگ بندی ہے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں موجود تھے۔ فقال ابو بکر اتقولون هذا لشیخ لشیخ قریش و سیدہم، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے فرمایا کہ تم یہ بات قریش کے ایک بڑے اور بزرگ آدمی اور سردار کے بارے میں کر رہے ہو، مطلب یہ ہے کہ کافر ہے تو اپنی جگہ مشرف ہے، مگر اس کے ایک بڑا اور سردار ہونے کی حیثیت سے اس کا ادب اور احترام کرنا چاہیے تھا۔ یہ بات کہنے کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے، فأتى النبی صلی اللہ علیہ وسلم فأخبره، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے اور یہ واقعہ سنایا کہ انہوں نے ایسے کہا اور میں نے ایسے کہا۔ قال يا ابو بكر لعلك غضبتهم، يا ابو بكر شاید تو نے ان کو ناراض کر دیا ہو، لئن كنت اغضبتهم لقد اغضبت ربك، اگر تم نے ان کو ناراض کر دیا ہے تو تم نے اپنے رب کو ناراض کر دیا ہے۔ فاتاهم ابو بکر فقال یا اخوتا اغضبتکم، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے پاس تشریف لائے اور کہا اے میرے بھائیو کیا میں نے تم کو ناراض کر دیا ہے؟ قالوا لا یغفر اللہ لک یا اخی، انہوں نے کہا نہیں اے ہمارے بھائی، اللہ تمہیں معاف کرے، ہرگز ناراض نہیں کیا۔ اس واقعے کی روشنی میں اگر ہم اپنے معاشرے پر نظر ڈالیں، اپنے گریبانوں میں جھانکیں، تو حقیقت یہ ہے کہ شرم بھی آتی ہے اور ڈر اور خوف کے مارے رونگٹے بھی کھڑے ہوتے ہیں۔ ہمارے آج کے اس دور میں کسی غریب آدمی کی، بالخصوص جبکہ وہ دیندار بھی ہو، اس کی عزت کا ہرگز لحاظ نہیں کیا جاتا، بلکہ اس کو عزت کا حقدار سمجھا ہی نہیں جاتا۔ عزت کا حقدار صرف مالداروں کو سمجھا جاتا ہے، چاہے وہ پرلے درجے کے بے دین ہی کیوں نہ ہوں۔ بہت سے دولت مند، بلکہ اگر اکثر کہا جائے تو بے جانا ہوگا کہ اکثر دولت مند یا چودھری قسم کے لوگ غریبوں کی توہین اور دل آزاری کو نہ صرف یہ کہ جائز سمجھتے ہیں بلکہ اپنا حق سمجھتے ہیں، اسے چودراہٹ کا ایک لازمی حصہ سمجھتے ہیں کہ اگر غریب آدمی کو اوئے کر کے، اس کی توہین کر کے، اسے گالی دے کر نہ بلایا جائے تو چودراہٹ قائم نہیں رہتی، ان پر رعب و دبدبا قائم نہیں رہتا۔ یہ سوچ اور یہ انداز دین سے متصادم ہے اور اس کے خطرناک، یقیناً خطرناک نتائج سامنے آتے ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقام و مرتبے سے کون مسلمان واقف نہیں ہے؟ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے کہ صحابہ کرام میں سب سے افضل حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ قرآن و حدیث میں اس کے دلائل موجود ہیں، حتیٰ کہ یہ عقیدہ کبار یعنی بڑے صحابہ کرام کا بھی تھا، جن میں خود حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے طرز عمل سے بھی یہ بات آیا ہے
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں کوفہ اور بصرہ سے ایک وفد ان کی ملاقات کے لیے آیا. جب وہ مدینہ پہنچے تو بیٹھے آپس میں باتیں کرتے کرتے بحث یہ چل نکلی کہ سب سے افضل صحابہ کرام میں اس امت میں سب سے افضل کون ہے، حضرت ابو بکر ہیں یا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ان میں سے کچھ نے کہا کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے افضل ہیں اور کچھ نے کہا کہ حضرت عمر. جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ بات پہنچی تو اپنے درہ اپنا کوڑا لے کر ان کے پاس آئے، اور ان میں سے جن لوگوں نے کہا تھے کہ عمر سب سے افضل ہیں انہیں ایک ایک کر کے مارنا شروع کر دیا. پھر ان لوگوں میں سے جنہوں نے کہا تھا کہ حضرت ابوبکر سب سے افضل ہیں، ان میں سے ایک آدمی نے کہا، اے امیر المومنین حوصلہ کیجئے، بس کیجئے، معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں یہ نہیں چاہتے کہ ہم حضرت ابوبکر کے علاوہ کسی اور کو اس امت میں سب سے افضل سمجھیں. حضرت عمر یہ بات سن کر پھر ان کو خوشی ہوئی. فلما كان من العشيق صعد المنبر فحمد الله وثنى عليه. جب شام ہوئی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ منبر پر چڑھے، اللہ کی تعریف اور ثنا بیان کی. ثم قال الا ان افضل هذه الامه بعد نبيها ابو بکر، کہ جان لو کہ اس امت میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے افضل ابو بکر ہیں. من قال ذلك بعد مقام هذا فهو مفتری وعليه معار المفترين. میری اس وضاحت کے بعد اگر کسی نے اس کے خلاف کوئی عقیدہ رکھا تو اس کی سزا وہی ہے جو مفتری اور کذاب کی ہے. تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کتنا بڑا مقام، مگر انہیں کسی غریب کی توہین اور دل آزاری کی اجازت نہ ملی، بلکہ اس کے برعکس آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لئن كنت اغضبتهم لقد اغضبت ربك، اگر تمہیں ان کو ناراض کیا ہے، ان غریب لوگوں کو ناراض کیا ہے، تم نے اپنے رب کو ناراض کر دیا ہے. جب ان کا یہ حال ہے تو ہمیں کسی غریب کی توہین اور اس کی دل آزاری کی اجازت کس نے دی، اس کا سرٹیفکیٹ کس نے دیا ہے؟ یہ بات اچھی طرح ذہن نشین کر لینی چاہیے. یہ دل آزاری بالخصوص کسی دیندار آدمی کی، چاہے وہ غریب اور کمزور ہی کیوں نہ ہو، بہت بڑا جرم ہے. دیندار کا مفہوم یہ ہے کہ جو دین پر کاربند ہو، اور دین پر کاربند ہونے کے جو ظاہری اور بڑی بڑی علامات ہیں ان میں سے ایک یہ ہے کہ آدمی نماز باجماعت کا پابند ہو، اس کا اہتمام کرتا ہو، اور ان میں سے بالخصوص نماز فجر کا کی جماعت کا اہتمام کرتا ہو. یہ نہیں کہ اگر وقت ملا تو پڑھ لی، نیند پوری ہو گئی تھی پڑھ لی، کاروبار سے فارغ ہوئے تو پڑھ لی، ورنہ نہیں، ورنہ کام میں مصروف رہے. نماز فجر باجماعت ادا کرنے کی فضیلت اور دنیا میں اس کا اجر و انعام کیا ہے، اللہ تعالیٰ کے ہم ملاحظہ کیجئے. حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے من صلی الغداۃ فہو فی ذمۃ اللہ حتی یمسی، جس نے فجر کی نماز پڑھی وہ اللہ کی ضمانت اور اس کی حفاظت میں ہے، اس کے ذمے میں ہے شام تک. اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کرتا ہے. فجر کی نماز پڑھنے سے اس دنیا میں انسان کو کیا فضیلت اور حاصل ہوتی ہے، کیا عجب و انعام حاصل ہوتا ہے، اس کی کیا برکت ہوتی ہے، اس کا ایک عجیب و غریب واقعہ ملاحظہ کیجئے. کان سالم بن عبد اللہ بن عمر جالسا قاعدا عند الحجاج، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پوتے حضرت عبداللہ بن عمر کے بیٹے سالم، وہ حجاج بن یوسف کے پاس بیٹھے ہوئے تھے. فقر الحجاج،
قم فضرب عنق هذا، تو حجاج نے ان سے کہا کہ اٹھو اور اس آدمی کی گردن کاٹ دو، کوئی مجرم تھا ان کی نظر میں. فأخذ سالم السيف وأخذ الرجل وتوجه باب القصر، حضرت سالم بن عبداللہ بن عمر بن الخطاب، انہوں نے اس شخص کو پکڑا، تلوار لی اور محل کے دروازے کی طرف چل دیے، باہر نکل گئے. فنظر الیہ ابوہ وہو یتوجہ بالرجل، حضرت سالم کے والد حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے دیکھا. فقال اتراہ فاعلا، تو فرمایا کہ کیا تم سمجھتے ہو کہ تم یہ کرنے جا رہے ہو، اس شخص کی گردن کاٹنے جا رہے ہو. فردہ مرتین وثلاثا، دو بار یا تین بار اس کو واپس بھیجا، مگر ادھر حجاج بن یوسف آپ جانتے ہیں اس کا حکم تھا. بالآخر حضرت سالم اس شخص کو لے کر اور تلوار لے کر باہر چل دیے. فلما خرج بھی قال له سالم حال صلیت الغدت، جب اس کو لے کر حضرت سالم باہر آئے تو اس شخص سے پوچھا صلیت الغدا، کیا تم نے فجر کی نماز پڑھی ہے؟ قال نعم، اس نے کہا ہاں پڑھی ہے. قال فخذ ای طریق شئت، کہا کہ جو بھی راستہ لینا چاہتے ہو لے کر بھاگ جاؤ. فما جاء فطرح السيف، پھر حضرت سالم حجاج بن یوسف کے پاس آئے اور اپنی تلوار رکھ دی. فقال الحجاج اضربت عنقه، کیا تم نے اس شخص کی گردن کاٹ دی ہے؟ قال لا، فرمایا نہیں. قال ولما، پوچھا کیوں؟ قال انی سمعت ابی هذا، تو کہا کہ میں نے ان سے، ساتھ ہی ان کے والد حضرت عبداللہ بن عمر بیٹھے ہوئے تھے، میں نے ان سے اپنے باپ سے یہ حدیث سنی ہے. قال یقول، میرے باپ یہ حدیث بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے، من صلی الغدۃ فہو ذمۃ اللہ حتی یمسی، جس نے فجر کی نماز پڑھی وہ شام تک اللہ کی حفاظت میں ہے، اس کی ضمانت میں ہے. حجاج بن یوسف خاموش ہو گیا. اندازہ کیجئے اللہ تعالیٰ نے فجر کی نماز پڑھنے والے کی کس طرح حفاظت فرمائی، اور ایک ایسی جگہ سے جہاں سے کسی نرمی، کسی درگزر اور کسی معافی کا کوئی تصور ہی نہیں ہے. جیسا کہ واقعہ مشہور ہے کہ حجاج بن یوسف نے ایک بار پابندی لگائی کہ عشاء کی نماز کے بعد کوئی نہیں نکلے گا. ایک شخص پکڑا گیا، اس کے پولیس والے پکڑ کے لائے، تو اس سے کہا کہ کیا تمہیں معلوم نہیں تھا کہ ہمارا یہ حکم ہے کہ عشاء کے بعد نہیں نکلنا؟ اس نے کہا نہیں. اس نے کہا اس کا ثبوت کیا ہے؟ اس نے کچھ باتیں بیان کی کہ میں تو اپنے کھیتوں میں تھا جب کہیں آپ کا حکم آیا، تو جب میں شام، مجھے معلوم نہیں تھا، جب میں شام کو واپس گھر آیا تو انہوں نے پکڑ لیا. تو حجاج کہنے لگا کہ ہاں تمہاری بات تو سمجھ آتی ہے، لیکن ہمارا حکم یہی ہے، پھر بھی سزا دی. تو وہاں سے، ایک ایسی جگہ سے جہاں سے نرمی کا کوئی تصور ہی نہیں ہے، مگر فجر کی نماز کی برکت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایسے موقعوں سے بھی، ایسی جگہوں سے بھی انسان کی حفاظت کرتا ہے. تو نماز فجر کے دنیاوی فوائد و منافع اور اس کے اجر و انعام میں سے ایک بات یہ ہے. تو مسلمان کی دل آزاری اور اس کی اذیت کی بات ہو رہی تھی، کسی کو جسمانی اور ذہنی اذیت دینا تو بہت دور کی بات ہے، ان کے جذبات اور احساسات کا خیال کرنا کہ کہیں ان کو ٹھیس نہ پہنچے، کہیں غیر ارادی طور پر آپ کی بات سے ان کی دل آزاری نہ ہو جائے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق تھا، اخلاق عالیہ تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے لوگوں کی کا اس قدر لحاظ فرماتے کہ کہیں انہیں شرمندہ نہ ہونا پڑے، ان کی دل آزاری نہ ہو جائے، حالانکہ بات حق اور سچ ہوتی. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس حد تک احتیاط فرماتے تو ہمیں کیسے اجازت مل سکتی ہے کسی کی دل آزاری کی؟ حدیث میں ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا بلغ عن رجل شيء، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کسی شخص کی طرف سے کوئی بات پہنچتی، یعنی بری بات کہ اس نے غلط بات کہی ہے، لم یقل ما بال فلان یقول، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی یہ نہیں فرمایا کہ کیا ہو گیا فلان شخص کو، اس کا نام لے کر کبھی نہیں کہا کہ اس شخص کو کیا ہو گیا کہ وہ ایسے ایسے کہتا ہے.
ولكن يقول ما بال اقوام يقولون كذا وكذا. بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کچھ لوگوں کا کیا ہو گیا ہے کہ وہ یوں یوں کہتے ہیں. اس قدر آپ صلی اللہ علیہ وسلم احتیاط فرماتے کہ کہیں کسی کی دل آزاری نہ ہو جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو یقیناً اخلاق عالیہ کے بلند ترین مقام پر فائز تھے، جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. آپ اخلاق کے بلند ترین مقام پر، عظیم ترین مقام پر فائز ہیں. ہمارے اسلاف نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر پورا پورا عمل کرنے کی بھرپور کوشش کی، اور ایسی کوشش کی کہ دنیا میں مثال قائم کر دی. اس کے بہت سے نمونے اسلام میں ہیں، اسلامی تاریخ میں ہیں. ان میں سے ایک ملاحظہ کیجئے کہ مسلمان قائدین میں سے ایک شخصیت قتیبہ بن مسلم الباہلی رحمہ اللہ گزرے ہیں. ایک شخص ان کے پاس آیا اپنی کوئی ضرورت لے کر اور کھڑا کھڑا ان سے باتیں کرنے لگا، اور اپنی تلوار کی نوک اس نے زمین پر ٹکا دی. لیکن اتفاق سے اس کی تلوار کی نوک زمین پر نہیں گری بلکہ حضرت قتیبہ کے رحمہ اللہ کے پاؤں پر جا پڑی. وہاں سے خون بہنے لگا، مگر وہ اتنی عظیم شخصیت تھے کہ برداشت کرتے رہے، خون بہنے لگا. یقیناً جب تلوار لگی ہوگی، خون بہا ہے تو تکلیف بھی ہوتی ہوگی، مگر انہوں نے برداشت کیا. جب وہ شخص اپنی ضرورت کہہ کر واپس لوٹا تو پھر زخم کو دھویا، خون صاف کیا اور پٹی کروائی. لوگوں نے پوچھا کہ آپ نے اسے کیوں نہیں کہا کہ بھائی آپ کی تلوار زمین پر نہیں بلکہ میرے پاؤں پر گری ہے، اسے ہٹا لیجئے. تو فرمایا کہ میں نے پسند نہیں کیا کہ وہ شخص میں اس کی بات کاٹ دوں اور شرمندگی سے کہیں وہ اپنی بات پوری ہی نہ کر سکے. تو مسلمان کے، ایک سچے مسلمان کے اس طرح کے اخلاق ہوتے ہیں. یہ تاریخ اسلامی میں سے ایک نمونہ ہے. اذیت مسلم، ان چیزوں سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ کس قدر قرآن و حدیث کے دلائل سے اور ہمارے اسلاف کے طریقہ طرز زندگی سے اندازہ ہوتا ہے کہ اذیت مسلم کس قدر ایک سنگین جرم ہے اور کس طرح اس سے احتیاط کرنا چاہیے. ارادہ تو تھا کہ اس خطبے میں چند شکلیں اذیت کی عرض کی جائیں، مگر بیان نہ ہو سکیں. انشاءاللہ اندر خطبے میں جب عرض کریں گے. آخر میں جو ٹائم چینج ہو رہا ہے آپ سب کو معلوم ہے، تو اس سنڈے سے انشاءاللہ ساری نمازیں ایک ایک گھنٹہ آگے ہو جائیں گی، اور خطبہ جمعہ 1 بجے سے شروع ہوگا اور 1:30 بجے جماعت ہوگی. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ العظیم لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب انہ هو الغفور الرحیم.